بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ وکفی وسلام علی عبادہ الذین اصطفی، اما بعد۔ حاضرین و ناظرین، یہ درس حدیث نمبر 559 ہے اور آج کا عنوان ہے ہوا کو برا کہنے کی ممانعت۔ روایت سماعت کیجیے، ترجمے کے بعد تشریح کی جائے گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تسبوا الريح فإنها من روح الله تأتي بالرحمة والعذاب ولكن سلوا الله من خيرها وتعوذوا بالله من شرها، رواه ابن ماجہ۔ ترجمہ یوں ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہوا کو برا نہ کہو کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت میں سے ہے، وہ رحمت بھی لاتی ہے اور عذاب بھی لاتی ہے، البتہ اللہ تعالیٰ سے اس کی بھلائی کا سوال کرو اور اس کے شر سے اللہ کی پناہ مانگو۔ حاضرین و ناظرین، رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو یہ عظیم ادب سکھلایا کہ وہ کائنات کی ان مخلوقات کو برا بھلا نہ کہے جو اللہ تعالیٰ کے حکم کی پابند ہے۔ ہوا اپنی مرضی سے نہیں چلتی بلکہ اپنے خالق کے حکم کے مطابق کام کرتی ہے۔ کبھی وہ ٹھنڈی اور خوشگوار ہو کر بارش، راحت اور زندگی کا پیغام لاتی ہے، اور کبھی اللہ تعالیٰ کی حکمت کے تحت آزمائش یا عذاب کا ذریعہ بھی بن جاتی ہے۔ یہ حدیث اس حقیقت کی طرف رہنمائی کرتی ہے کہ ایک مومن کا تعلق ہر حال میں اپنے رب کے ساتھ مضبوط ہونا چاہیے۔ جب کوئی ناگوار صورتحال پیش آ جائے تو شکوہ، ناشکری اور مخلوقات کو برا کہنے کے بجائے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا چاہیے۔ اسی لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی کہ ہوا کی بھلائی اللہ تعالیٰ سے مانگی جائے اور اس کے ممکنہ نقصانات سے پروردگار ہی کی پناہ طلب کی جائے۔ بہت سے لوگ تیز آندھی، شدید گرمی، موسلادھار بارش یا سردی کے موقع پر ہوا اور موسم کو برا بھلا کہتے ہیں، حالانکہ ایک مومن جانتا ہے کہ کائنات کا ہر نظام اللہ تعالیٰ کی مشیت کے تابع ہے، اس لیے اس کا شیوا شکایت نہیں ہونا چاہیے، اس کا شیوا شکوہ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ دعا اور اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کے فیصلوں پر راضی رہنا اور ہر حال میں اسی سے خیر کا سوال کرنا مومن کی شان ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی زبان کی حفاظت کرنے، ہر حال میں صبر و شکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنی رحمتوں سے مالا مال فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔